الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ. سورہ ملک کی ان آیات پر درس چل رہا تھا. بیان سے پہلے تاریخ بتایا کریں لازمی. 26 اگست 2018 اور اس کی جو ذلحجہ ہے 15 ذلحجہ. بقرعید کو گزرے ہوئے 4 دن ہو چکے ہیں. 1439 ہجری. ابھی کہیں میں نے بیان میں کہہ دیا 1429 ہجری. 10 سال پیچھے چلے گئے. لوگ بولیں گے 1429 ہجری کو بھی ایسے تھے, 39 کو بھی. مولوی صاحب جو یوٹیوب پہ دیکھیں گے نا, ایک دفعہ میں نے بیان میں حج پہ کہیں بیان کیا اور کہا کہ میں حج پہ جا رہا ہوں 2013 میں. تو وہ بیان مسلسل حج کے موقع پہ لوگ چلاتے ہیں اور میرے پاس فون آ رہے ہیں کہ مفتی صاحب ہم بھی حج پہ جا رہے ہیں, حالانکہ وہ 5 سال پرانی بات ہے. تو یوٹیوب پہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب کی بات ہے. قرآن مجید کی جو آیت ہے سورہ ملک کی, اس پر کئی ہفتوں سے بیان چل رہا ہے. پہلے ایک اعلان سن لیں, اگلے اتوار کو بیان نہیں ہوگا اور اس جمعے کو بھی بیان نہیں ہوگا. ویسے تو ہوگا دنیا میں, یہاں نہیں ہوگا. تو آپ لائیو انٹرنیٹ پہ سن سکتے ہیں. ایک سفر ہے تو پھر وہاں ہوگا انشاءاللہ, کل بھی ہوگا پرسوں بھی ہوگا, لیکن یہاں نہیں ہوگا. سورہ ملک کی آیات پر بیان چل رہا تھا کہ جو لوگ اپنے رب کے ساتھ انکار کرتے ہیں ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے. وبئس المصیر, اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. اذا القوا فیہا, جب وہ اس جہنم میں ڈالے جائیں گے. سمیعوا لہا شہیقا وہی تفور, اس کی ایک چنگھاڑ ہوگی اور وہ کھول رہی ہوگی. تکادو تمیزو من الغیظ, اتنا غصہ ہوگا جہنم میں, قریب ہے کہ پھٹ پڑے وہ غیظ و غضب سے. اللہ تعالی نے جو بے جان چیزیں ہیں ان میں بھی ایک خاص قسم کی حس رکھی ہے سوچنے اور سمجھنے کی. دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں نا, ان میں بھی کچھ نہ کچھ شعور ہے, چاہے وہ جاندار ہوں یا وہ بے جان ہوں. یہ ہمیں قرآن و سنت سے پتہ چلتا ہے. جیسے قرآن میں آتا ہے کہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام جب اللہ کی تسبیح بیان کرتے تھے تو پہاڑوں کو حکم ہوتا تھا, یا جبال اویبی معہ والطیر, اے پہاڑوں تم بھی جاؤ داؤد کے ساتھ اللہ کی تسبیح بیان کرو. یقیناً پہاڑ میں کچھ سمجھنے کی صلاحیت ہوگی, تبھی تو وہ اللہ کا حکم سن بھی رہا ہے اور اس پر عمل بھی کر رہا ہے. لیکن اس کی حقیقت ہمیں معلوم نہیں, اس کی گہرائی میں نہیں ہم جا سکتے. کچھ نہ کچھ شعور دیا ہے اللہ نے بے جان چیزوں کو بھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس ستون سے سہارا لے کے خطبہ دیا کرتے تھے, جب اس کو کٹوا دیا گیا, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جگہ تبدیل کر لی, تو وہ ستون سے رونے کی آواز آتی تھی جیسے ہانڈی کے کھولنے کی آواز ہوتی ہے, حالانکہ وہ بے جان ہے. مگر اس میں کچھ نہ کچھ شعور تھا کہ سرور انبیاء سردار عالم مجھ سے سہارا لے کے خطبہ دیتے. اس میں بھی کچھ شعور تھا, وہ بھی روتا تھا. اس کے رونے کو معجزے کے طور پر اللہ نے دکھا دیا. بے جان چیزوں میں بھی کچھ نہ کچھ اللہ نے شعور رکھا ہے. قرآن مجید میں آتا ہے کہ ہم نے جب آسمانوں اور زمینوں کو بنایا تو
تو اللہ نے فرمایا ایتیا طوعن او کرہن، اے آسمانوں اور اے زمینوں تم میری اطاعت شروع کر دو. بھائی 817 گاڑی راستے سے ہٹا دیں، جن کی بھی گاڑی ہے 817 وہ جگہ گھیر رہی ہے. قرآن مجید میں ہے کہ ہم نے کہا جب آسمانوں اور زمین کو بنایا تو ہم نے کہا ایتیا طوعن او کرہن، تم ہمارے فرما بردار بن جاؤ خوشی سے یا زبردستی. بھائی آسمان اور زمین اللہ کے حکم کے مطابق چل رہے ہیں نا، یہ نہیں چلیں تو نظام تباہ ہو جائے گا. تو اللہ نے ان سے خطاب کیا، کلام کیا، کہا کہ اس کائنات کے سسٹم کو چلانے کے لیے اب تمہیں آپشن دے رہا ہوں، اپنی خوشی سے میری مرضی کے مطابق چلو، نہیں چلو گے تو پھر زبردستی چلاؤں گا، نہیں چلو گے تو جدھر کو گھمانا ہے جیسے کرنا ہے پھر چلاؤں گا زبردستی. تو آسمانوں اور زمین نے کیا کہا، اتینا طائعین، اے اللہ ہم اپنی خوشی سے تیری اطاعت قبول کرتے ہیں. پتہ یہ چلا اللہ نے آسمانوں اور زمین کو بھی کچھ نہ کچھ شعور، بولو بھائی، دیا ہے. اور بھی اس کی قرآن میں مثالیں ملتی ہیں، وَإِن مِّن شَيْءٍ، اس کائنات میں جتنی بھی چیزیں ہیں وہ تمام کی تمام، یسبح بحمدہ، اللہ کی حمد کے ساتھ اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہیں. تو ہر چیز ہے کچھ نہ کچھ شعور. احد پہاڑ مدینہ میں ہے نا، احد، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوہ سے واپس آ رہے تھے مدینہ میں، جب مدینہ کی پہلی علامت ہے احد کا پہاڑ جب نظر آتا ہے نا تو اس کا مطلب مدینہ شروع ہونے والا. جیسے ہم کراچی آ رہے تو ٹول پلازہ پہ جو پولیس والے ہمیں نظر آتے ہیں تو ہم سمجھ جاتے ہیں ہمارا کراچی آ رہا ہے. حیدرآباد جاتے ہوئے دریائے سندھ، تو ایسے علامتیں ہوتی ہیں. تو مدینہ آتے ہوئے احد پہاڑ، احد یہ پہلی علامت تھی، ایک طرف احد ہے ایک طرف سلع ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ کی طرف آ رہے تھے تو احد پہ نظر پڑی آپ کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے، فرمایا احد جبل یحبنا ونحبہ، احد ایک ایسا پہاڑ ہے جو ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو احد پہاڑ سے محبت تھی، اور آپ نے یہ بھی بتایا کہ احد کو بھی ہم سے محبت ہے. تو پہاڑ بھی سمجھتا ہے، یعنی کچھ نہ کچھ اللہ نے اس میں بھی حص، کب سے ہزاروں سال سے وہ پہاڑ وہیں کھڑا ہوا ہے. مدینہ جب جائے نا تو احد پہاڑ کو محبت سے دیکھا کریں، انسان کو اپنے محبوب کے محبوب سے بھی محبت ہوتی ہے. ایک شاعر نے کہا ہے نا، حمامت جرع حومت الجند لسجعی فانت بمرئم من سعادہ ومسمعی، جن کو عشق ہوتا ہے نا ان کو یہ باتیں سمجھ میں آ جاتی ہیں. حمامت جرع حومت الجند لسجعی فانت بمرئم من سعادہ ومسمعی، کبوتری بیٹھی ہوئی ہے پہاڑ کے اس طرف، کبوتر تو سمجھتے ہیں نا کبوتری، کبوتری بیٹھی ہوئی ہے پہاڑ کے اوپر، اور شاعر کی محبوبہ ہے پہاڑ کی ارلی سائڈ، پنجابی میں کہتے ہیں نا ارلی سائڈ، دوسری سائڈ پہ. اب شاعر کو پہاڑ کی وجہ سے اپنی محبوبہ نظر نہیں آ رہی، کیا خیال ہے؟ ویسے تو پہلے ویسے بھی نظر نہیں آتی تھی، پہاڑ نہ بھی ہوتا برقع ہوتا تھا، برقعہ ہوتا تھا، لیکن چلو برقعے میں تو آتی تھی نا وغیرہ، تو پہاڑ کی وجہ سے برقعے میں بھی نظر نہیں آ رہی. اب ضرورت ہی نہیں پہاڑ کی، وہ سیلفی لے کے بھیج دے گی وہیں سے. تو پہاڑ کی وجہ سے شاعر کو محبوبہ نظر نہیں آ رہی، تو پہاڑ کے اوپر کبوتری بیٹھی ہوئی ہے، تو شاعر اس کبوتری سے کہتا ہے کہ تو کچھ بول، تو کچھ
بول, آواز نکال. کیوں؟ حمامت جرعا حومت الجندل اس جعی, اس جعی کا مطلب کچھ بول جو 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 پرندے بولتے ہیں. کیوں؟ وہ اس لیے کہ جب میں پہاڑ کی چوٹی پہ تجھے دیکھتا ہوں, میری محبوبہ بھی وہیں دیکھ رہی ہے, تو ہم دونوں کی نگاہیں اس پوائنٹ پہ آ کے ٹکرا رہی ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ہم دونوں ایک چیز کو دیکھ رہے ہیں, اس سے مجھے ایک سرور ملتا ہے. تو جب تو بولے گی تو ہماری سماعتیں بھی ایک پوائنٹ پہ آ کے ٹکرائیں گی. بہت گہری بات ہے, جن کو عشق محبت سے کبھی واسطہ پڑا ہو ان کے سمجھ میں آئے گا. یہ ٹھرکی ہوتے ہیں نا عاشق معاشق جو ہیں, ان کی کوئی لاجک نہیں ہوتی. تو کہہ رہے ہیں جب تو بولے گی تو میں جس چیز کو سن رہا ہوں گا, میری سماعت جہاں جا رہی ہوگی محبوبہ کی سماعت بھی. تو یعنی ابھی تو ہماری نگاہیں یوں آ کے ٹکرا رہی ہیں, تو ہماری سماعتیں بھی یوں آ کے ٹکرائیں گی. تو یہ تیرے بولنے پر موقوف ہے, تو بولے گی تو ہماری سماعتیں ٹکرائیں گی. یہاں پہ بول تو محبت کے اصول نہیں ہوتے نا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جس کو محبت ہوگی, اسے جیسے مدینہ سے محبت ہوگی, ایسے ہی احد پہاڑ سے بھی محبت ہوگی. احد پہاڑ سے بھی محبت ہوگی اس کو. تو کتنی بڑی بشارت ہے احد. جب ہمارے حضرت یہ حدیث بڑے مزے لے لے کے پڑھا کرتے, بھائی بیٹھ جائیں ملتے ہیں ابھی, بڑے مزے لے لے کے پڑھا کرتے تھے. احد جبل یحبنا ونحبہ, احد وہ پہاڑ ہے جو ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں. بہت مزہ آتا تھا ہمارے حضرت کو یہ حدیث پڑھنے میں. تو جیسے چیزوں کو محبت ہو جاتی ہے, جیسے انسانوں کو دیواروں سے محبت ہو جاتی ہے نا, تو دیواروں کو بھی ہو جاتی ہے. لیکن اس کی کیفیت کیا ہے وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے. اس کی ظاہر ہے ہم تو بے جان چیزیں نہیں ہیں جو ہمیں احساس ہو, جو ہمیں اندازہ ہو. تو ایسے ہی نفرت بھی ہوتی ہے. تو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جہنم کو نافرمانوں سے نفرت ہوگی. تکادو تمیزو من الغیظ, جہنم پر کو بھی غضب ہوگا نافرمانوں پر کہ انہوں نے اللہ کو ناراض کیوں کیا, اللہ کا انکار کیوں کیا, اللہ کی ناشکری کیوں کی. قرآن میں آتا ہے اتنا غضب ہوگا نا جہنم, ایک تو ویسے ہی آگ ہے, اوپر سے وہ اللہ کے نافرمانوں پہ غضبناک بھی ہوگی. جب کوئی غضبناک ہو تو پھر سزا زیادہ دیتا ہے, اس میں اس کا غیظ و غضب بھی شامل ہو جاتا ہے. تو قرآن میں آتا ہے کہ جہنم خود غضبناک ہو رہی ہوگی, اور اتنا غضب ہوگا کہ اس میں ایک چیخو پکار ہوگی خود اس آگ کی, تپش کی اور اس کی ہولناکیوں کی. اور تکادو تمیزو من الغیظ, جب کسی شخص کو بہت غصہ آتا ہے تو ہمیں یہ ڈر ہوتا ہے کہ برین ہیمریج نہ ہو جائے, یہ پھٹ نہ جائے کہیں. بہت زیادہ ہوتا ہے نا غصے میں انسان کہ میں اس کو مار دوں کیا کروں, بسا اوقات مر بھی جاتے ہیں لوگ شدید غصے میں. تو قرآن کہہ رہا ہے جہنم میں ایسا غضب ہوگا کہ قریب ہے کہ وہ غیظ و غضب سے پھٹ پڑے, اتنا غضب ہوگا. اور اتنا بڑا پیٹ ہے, جیسے کوئی قرآن نے تمثیلات دی ہیں, مثالیں دی ہیں سمجھانے کے لیے. یہ جو ہم اپنے بیانات میں مثالیں دیتے ہیں نا بہت زیادہ, لوگ مجھ پہ طنز کرتے ہیں, یار قرآن و حدیث کی بات نہیں آ رہی, مثالیں مثال. وہی قرآن و حدیث کو سمجھانے ہی کے لیے مثالیں ہوتی ہیں. وہ اس جو قرآن اور حدیث ہی کے کوئی ایک حدیث ہوتی ہے پھر اس کو سمجھانے کے لیے مثالیں ہوتی ہیں. یہ مثالیں قرآن نے بھی بیان کی ہیں, احادیث میں بھی بیان کی گئی ہیں. مثال سے بات سمجھانا آسان ہوتا ہے. قرآن میں کتنی مثالیں ہیں, کتنی مثالیں ہیں. ضرب اللہ مثلا, اللہ ایک مثال بیان کرتا ہے, جگہ جگہ اللہ نے یہ الفاظ استعمال کیے ہیں. اللہ ایک مثال بیان کرتا ہے, تمہیں سمجھ میں نہیں آتی ایک مثال. اور مثال کے لیے قرآن و حدیث سے ہونا ضروری نہیں ہے. جیسے اللہ باہر کی مثالیں دیتا ہے نا, بھائی قرآن کو سمجھانے کے لیے قرآن ہی سے مثال دیں گے تو وہ تو بات نہیں بنے گی نا. مثال وہ دی جاتی ہے جو مارکیٹ میں چل رہی ہوتی ہے, کیونکہ لوگ اپنے ماحول سے اپنے معاشرے سے مانوس ہوتے ہیں, ان کو وہی مثال دو گے تو بات سمجھ میں آئے گی. ابھی جیسے میں نے عاشق معشوق کی مثال دی نا,
کہ بھائی پہاڑ کے کنارے پہ دیکھ رہا ہے, بول رہا ہے بھائی تو کچھ بول لے, ٹھیک ٹھیک ہے, کیونکہ ہم دونوں کی نگاہیں ٹکرا رہی ہیں, تو میں بھی وہی چیز سنوں گا جو محبوبہ سن رہی ہے. تو یہ عاشق معشوق کی مثالیں مارکیٹ میں اس وقت سب سے زیادہ مناسب ریٹ پر, بہت ہی سستے ریٹ پر دستیاب ہیں, اس لیے یہ بہت جلدی سمجھ میں آ جاتی ہیں. تو مثال ہمیشہ بات کو سمجھانے کے لیے ہوتی ہے. تو قرآن کیا میں کہہ رہا تھا, جہنم تو کوئی بولا تھا, جہنم بولے تھے, ہاں جہنم کا پیٹ بہت بڑا ہے. اب اس کی مثال قرآن نے جو دی ہے نا, یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید, جہنم کتنا غضبناک ہوگی, اللہ ہم سب کو بچائے اس عذاب سے, اتنا غضبناک ہوگی نا نافرمانوں پر. قرآن نے اس کی مثال دی ہے کہ جیسے کوئی بھوکا ہوتا ہے نا, بھوکا کوئی درندہ ہو, بھوکا بہت زیادہ بھوکا ہو, تو اس کو جب کوئی شکار ملتا ہے تو وہ اس کی رعایت نہیں کرتا, کہتے اور کھاؤ اور کھاؤ اور کھاؤ. تو اللہ نے جہنم کی وسعت کے اتنی بڑی ہے, کیونکہ لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ یار اتنے سارے انسان جہنم میں جائیں گے تو یہ کہاں, اتنی جگہ تھوڑی ہوگی, کیونکہ ہم جہنم کو گورنمنٹ کے جیل پر قیاس کرتے ہیں کہ یار حکومت کے پاس جیل میں بھی ایک محدود حد تک لوگوں کو رکھنے کی گنجائش ہوتی ہے, ایک محدود حد تک. تبھی آپ نے دیکھا ہوگا جیل بھرو تحریک بھی چلتی ہے. جیل بھرو تحریک سے کیا ہوتا ہے, حکومت پریشان ہو جاتی ہے, اتنی پبلک کو جیل میں رکھیں کام, اتنے جیل تھوڑی ہیں. تو انسان لوگ اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں, گناہ کرتے ہیں, وہ یہ سوچتے ہیں کہ یار اتنے سارے لوگ تھوڑی جہنم میں جائیں گے. بھائی آج بھی دنیا میں غیر مسلموں کی تعداد مسلمانوں سے زیادہ ہے. جب بھی کسی کو کسی گناہ سے روکو وہ کیا کہتا ہے, یہ تو سبھی کر رہے ہیں, یہی کہتا ہے نا. ارے بھائی کسی کو بولو یار یہ کام مت کرو, یہ مت کرو, یہ حرام مت کھاؤ, یہ وہ کہہ رہے ہیں, آج کل تو سبھی کھا رہے ہیں. اب آپ انگریزوں کو جا کے بولو کہ اپنے ابا اماں کو اولڈ ہاؤس میں جمع مت کراؤ, وہ کہیں گے یہ تو ساری پورا یورپ کرا رہا ہے. ان سے بولو گناہ ہے, قیامت کے دن اللہ پوچھے گا, کہیں گے جہاں اتنوں سے پوچھے گا تو ہم سے بھی پوچھ لے گا, یہی بولیں گے نا وہ, بھائی اتنے سارے جہنم میں جائیں گے. تو کلچر ماحول سے انسان متاثر ہوتا ہے, وہ یہ سمجھتا ہے کہ جو کام سب کر رہے ہیں وہ میرے لیے حلال ہے, اس میں جرم ہلکا سمجھا جاتا ہے, حالانکہ ایسا نہیں ہے. ہاں کچھ کام ایسے ہیں, کچھ احکام شریعت کے ایسے ہیں کہ اگر سب کرنا شروع کر دیں تو وہ حکم ہی چینج ہو جاتا ہے. وہ کچھ احکام ایسے بھی ہیں شریعت میں, الاحکام تتغیر بتغیر الزمان, زمانے کی تبدیلی سے شریعت کے بعض احکام خود بہت چینج ہو جاتے ہیں. وہ کون سے احکام ہیں ابھی اس کی ڈیٹیل میں میں نہیں جاؤں گا, وہ اس لیے چینج ہو جاتے ہیں کہ وہ احکام خود مقصود نہیں ہوتے, وہ ذریعہ مقصود ہوتے ہیں. تو زمانہ چینج ہونے سے وہ حکم بھی کیا ہو جائے گا, چینج. جیسے غیر مسلموں کی مشابہت حرام ہے, لباس میں, پوشاک میں, لائف اسٹائل میں, ہمیں اجازت نہیں ہے کہ ہم غیر مسلموں کی کیا کریں, نقالی کریں, ان کو فالو کریں. کیوں؟ تاکہ دیکھنے میں آپ غیر مسلم نہ لگے. لیکن علماء بیان کرتے ہیں کہ اگر مسلمانوں میں ایک چیز کا رواج پڑ جائے تو پھر اس میں مشابہت خود بخود, بولو بھائی, ختم. جیسے جب ہندوستان میں انگریز آیا تو مسلمانوں میں میز کرسی پہ کھانے کا رواج, ارے یار کیا ہو گیا, بولو یار, مولوی صاحب کیسے بیٹھے ہوئے ہو, دیکھو بیچارے چشمہ لگا کے, چشمہ بھی لگا ہوئے, مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہیں سونا نہ شروع کر دیں لوگ. اس لیے تھوڑا سا نا چہروں پہ فریش, اتنی تازہ ہونا چاہیے چہرہ. تو جب ہندوستان میں انگریز آیا, میں کتنا ٹھہر ٹھہر کے بول رہا ہوں نا, اس لیے کہ جلدی جلدی بولو نا تو وہ اوپر سے گزرنا شروع ہو جائے گی, کیونکہ آپ کو پھر زیادہ بیدار ہونا پڑے گا. اس لیے ہم آرام آرام سے ایک ایک لفظ کو بالکل بال کی کھال اتار کے, صاف ستھرا کر کے, واشنگ مشین میں دھو کے, اس پہ نیل لگا کے آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں ایک ایک لفظ. ہندوستان میں جب انگریز آیا تو اس وقت مسلمانوں میں دستور تھا زمین پہ دسترخوان پہ بیٹھ کے ایک ہی تھال میں سب مل کے اجتماعی سطح پہ
کھانا کھاتے تھے. یہ خاندانی طریقہ تھا, اس سے محبتیں بڑھتی تھیں. عربوں میں آج بھی ہے, کیونکہ وہاں انگریز نہیں رہے تو عربوں میں وہی کلچر. جن علاقوں میں انگریزوں نے حکومت نہیں کی وہاں یہی کلچر ہے. یہ الگ الگ ڈونگوں میں نکالنے کا نہیں ہے, تھال ہے, سب مل کے کھاؤ. ہاتھ سے ہاتھ دھونے کا پہلے دھو اچھی طرح, اور پھر ایک ہی تھال میں سب مل کے کھاؤ. عربوں میں آج بھی بادشاہ جس تھال میں کھائے گا نا, نوکر بھی اسی تھال میں بیٹھ کے کھا رہا ہوگا. اس کو بہت برا سمجھا جاتا تھا مسلمانوں میں کہ کھانے میں تفریق کی جائے, کیونکہ پیغمبروں کی سنت ہے اجتماعی سطح پہ کھانا. ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں روایات میں, بعض روایات میں آتا ہے اکیلے کبھی نہیں کھاتے تھے, جب بھی کھانا کھا رہے ہیں تو کسی نہ کسی کو ساتھ میں بٹھا لیا, بھائی کھاؤ, رزق میں برکت ہوتی ہے, محبت بڑھتی ہے. تو مسلمانوں کا یہی دستور تھا, سارے بیٹھ کے دسترخوان پہ مل کے کھاتے ہیں. اب بھی مل کے کھاتے ہیں, مگر بہنوں کی وراثت, جائیداد, رشوت, یہ چیزیں مل کے کھاتے ہیں, اور جب حلال کھانے کی باری آئے گی تو پھر مل کے سب بھائی مل کے بہن کی وراثت کھاتے ہیں. تو انگریزوں کے آنے سے پہلے جو ہے نا, کوفتے کباب بھی مل کے کھانے کا رواج تھا. تو سارے بہوئیں اور بھابیاں اور داماد اور سب رشتے دار بیٹھ کے, اور زمین پہ جو مالدار تھے نا وہ بھی, اور غریبوں اور مسکینوں کی بات نہیں, بڑے بڑے مالدار لوگ یہ کام کرتے تھے, بادشاہوں کے ہاں ایسا ہوتا تھا. جب انگریز آیا تو اس نے میز کرسی کانٹے چمچ یہ تکلفات ساتھ لے کر آیا. وہ ہاتھ دھونے کا ان کے ہاں چونکہ رواج نہیں تھا. یہ جو گوروں میں چمچے کانٹے آئے ہیں نا, یہ اس لیے آئے ہیں کہ ان لوگوں کے ہاں کھانے سے پہلے ہاتھ دھونے کا رواج نہیں تھا, بلکہ ہاتھ دھونے والے کو بے وقوف سمجھا جاتا تھا. آپ تاریخ اٹھا کے دیکھو, کھانے سے پہلے جو ہاتھ دھوتا لوگ اس کو سمجھتے ہیں پاگل ہے, یہ کیا حرکت کر رہا ہے بھائی. تو یہ بغیر ہاتھ دھوئے, آج بھی آپ دیکھیں جب کسی انٹرنیشنل ایئر لائن میں جا رہے ہوتے ہیں یا ہوٹلوں میں, تو وہ کھانے سے پہلے گیلا ٹیشو پیپر دے دیتے ہیں آپ کو. وہ اس میں جراثیم, اس میں کیمیکل ہوتا ہے جس سے آپ کے ہاتھ کے جراثیم, تو ان کو جراثیم سے بڑی چڑ ہے کیونکہ اس سے بیماریاں پھیلتی ہیں. تو ان کے ڈاکٹروں نے پھر یہ بتایا کہ بھائی بغیر ہاتھ دھوئے کھانا کھانے سے جراثیم پھیلتے ہیں. تو پھر انہوں نے بجائے ہاتھ دھونے کے, یا تو وہ ٹیشو پیپر کیمیکل والے وہ شروع کر دیے کہ بھائی جراثیم کو مارو پہلے, یا پھر چمچے اور کانٹے اور چھری چاقو لے آئیے کہ کون ہاتھ دھوئے. تو یہاں یہ حقیقت بتا رہا ہوں, یہاں سے انگریزوں میں رواج آیا ہے چمچے کانٹے چھری, سمجھ رہے ہو کہ بھائی ہاتھ تاکہ بھائی جو استنجا نہیں کر کے دھو رہے وہ کھانے سے پہلے ہاتھ کہاں سے دھوئیں گے. معذرت, میری مقصد کسی قوم کا مذاق اڑانا نہیں ہے, ان میں بعض خوبیاں ہم سے زیادہ آ گئی ہیں آج کل, اسلام کی بہت سی چیزیں انہوں نے لے لی ہم نے چھوڑ دی, لیکن ایک میں تاریخی حقیقت بیان کر رہا ہوں. تو مسلمانوں میں رواج تھا ہمیشہ ہاتھ دھو کے کھانا کھانے کا. تو اب کیا ہوا ہے کہ جب انگریز آیا ہندوستان میں, اس نے میزیں کرسیاں تکلفات شروع ہو گئے کھانے میں. دس آدمی کھا رہے ہیں تو دس پلیٹیں, چار ڈونگے, پچیس چمچ, خواتین کے لیے کتنی مشکلات ہیں, وہ اس کی دھلائی, پھر ایک ٹینشن, اور وہ دیکھنے میں جو بھی ایسے کھاتا تھا لوگ کہتے تھے یہ کس سے متاثر ہے, گوروں سے, کیونکہ مسلمانوں کا یہ کلچر نہیں تھا. جیسے مسلمان اپنے ابو کو ابو کہتے تھے, امی کو امی کہتے تھے, انگریزوں کے آنے کے بعد پاپا اور مما. ایک صاحب ہیں ہمارے رشتے دار, ان کے ہاں پاپا بھی ہیں آٹا بھی ہیں, وہ سن نہ رہے ہوں, ویسے سنتے ہیں پابندی سے, ابھی لائف بھی سن رہے ہوتے ہیں, خیر وہ کتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے, ہمارے رشتے دار ہیں وہ. تو ہمارے کسی رشتے دار ان کے گھر گئے, انہوں نے بولا یار ان کے یہاں تو بیکری کا سارا سامان ہے بھائی. امی کو آٹا بولتے ہیں, ابو کو پاپا بولتے ہیں, تو رہ گیا گیا چچا کو بسکٹ بول لو, تو بیکری کا سارا سامان. تو پاپا پر بھی علماء نے پابندی لگائی, بھائی ابو بولو, ابا بولو, اما بولو, امی بولو, پاپا مما کیا ہوتا ہے. لیکن آہستہ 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 مسلمانوں میں یہ چیز سرایت کر گئی. پھر چمچ سے کھانا یا میز کرسی پہ کھانا اس کی علامت نہیں تھا یہ انگریز ہے, دیکھنے میں نہیں لگتا تھا. تو علماء نے کہا اب مشابہت والا عنصر اس میں بولو بھائی ختم ہو گیا, لہذا اب یہ جائز ہے, جائز ہے, البتہ خلاف سنت ضرور ہے.
جائز ہونا الگ چیز ہوتی ہے، پسندیدہ ہونا الگ چیز، پسندیدہ نہیں ہے، پسندیدہ یہی ہے زمین پہ بیٹھ کے کھائیں، دسترخوان بچھائیں جو سنت طریقہ ہے، اور ایک ہی تھال میں سب لوگ مل کے کھائیں، ہاتھ دھو لیں پہلے، سمجھ رہے ہو؟ اور اس میں ایک یہ بھی کیا کریں، کھانے کے دوران انگلیاں نہ چاٹا کریں، انگلیاں چاٹنا بالکل آخر میں سنت ہے، جب کھانا کھا کے ختم ہو گئے وہی چاٹ چاٹ کے دوبارہ ڈال رہے ہوتے ہیں، اسی وجہ سے پھر ہم بھی کہتے ہیں یار ہمیں الگ نکال کے دے دو، بھائی گٹکا کھایا بھائی یوں چاٹا پھر وہی انگلی ڈال دی اندر، اور پتہ نہیں کس کس طریقے سے وہ عجیب سا تمیز، جب اجتماعی کھانا سنت ہے پھر تمیز سے کھائے نا انسان، جتنی تمیز سے جائیداد کھاتے ہیں نا تمیز سے پتہ ہی نہیں چلتا، ایسے پھر وہی چوسی ہوئی بوٹیاں اسی میں پھینک رہے ہیں، عجیب منظر ہوتا ہے، تو اس طرح نہیں سنت ہے۔ خیر تو آج تو کیا ہو رہا ہے گھروں میں، اجتماعی کھاتے ہی نہیں ہیں بیٹھ کے، بچہ کالج سے آئے گا وہ اپنا کھانا لے کے چوہے کی طرح کسی کونے میں گھس جائے گا، وہ جیسے چوہے نہیں ہوتے کچھ چیز کچن سے نکالی بھاگا بھاگ جائے گا پائپ میں گھس کے کھا رہے وہاں، بالکل یہ حساب ہے، وہ اپنا آیا کچن سے فریج سے کچھ نکالا ادھر گھس گیا کونے میں، بیٹی آ رہی ہے کالج سے وہ ادھر گھس گئی، کوئی گیدرنگ ہی نہیں ہے، محبتیں دین گیا تو محبتیں ختم، اپنی اولاد کو پڑھانے لکھانے کا تو بڑا شوق ہے آپ لوگوں کو بھائی، کچھ تربیت کا پتہ نہیں کیا ہو گیا، ابھی ایک شخص نے اپنے بچے کو داخل کیا انگلش اسکول میں، کسی بہت اچھے اسکول میں، میں نے اس کو سختی سے منع کیا، میں نے کہا نکال لو ورنہ اتنا پچھتاؤ گے، کہ کیونکہ ان کا فیملی سسٹم بڑا مضبوط ہے، بڑی محبتیں گھر میں، اطاعت فرما برداری، میں نے پھر اس کو کسی اسلامک اسکول کا بتایا، وہ بھی انگلش اسکول ہے، انگلش میڈیم ہے، او لیول ہے، میں نے کہا وہاں داخل کر لو، وہاں تعلیم بھی ہے اور ماحول کیا ہے اسلامی، آپ نے جس اسکول میں بچے کو بھیج دیا میں نے کہا پچھتاؤ گے، پچھتاؤ گے، اپنے خاندان کو تباہ، ایک گندی مچھلی پورا ماحول کو، تالاب کو خراب کر دیتی ہے، تو اسکول تباہ کر رہے ہیں، میں نے کہا یہ نہ ابا کا رہے گا نہ اماں کا رہے گا، اس کی 10-10 گرل فرینڈ بن جائیں گی تھوڑے دنوں میں ابھی، لیکن وہ کہنے ایجوکیشن چاہیے، ایجوکیشن، ماڈرن بننے کا شوق ہے، تو بھائی ایجوکیشن کے لیے اچھے اسکول بھی ہیں، اگرچہ شارٹ ہیں لیکن اچھے بھی ہیں، اچھے سے مراد جن کا ماحول اچھا ہے، تو بہت اللہ کے واسطے دیے جاننے والے تھے، میں نے کہا برباد ہو جائے گا، برباد ہو جائے گا، ایجوکیشن آئے گی مگر تمیز ختم، تمیز بالکل ختم ہو جائے گی، الا ماشاء اللہ، سب نہیں ایک جیسے ہوتے، پھر بار بار بتا رہا ہوں، کچھ لوگ جتنا برا ماحول ملے اچھا ہی بن کے نکلتے ہیں وہ، تو خیر بات یہ چل رہی تھی کہ بھائی اللہ تعالیٰ نے بے جان چیزوں میں بھی کچھ نہ کچھ حص رکھی ہے، تو اللہ نے مثال دی ہے جہنم کی، ہم جیسے یہ کہتے ہیں نا کہ یار یہ سارے کیسے جہنم میں چلے جائیں گے، ہر آدمی رشوت لے رہا ہے، ہر خاتون بے پردہ ہے چند کے علاوہ، اور بے نمازیوں کی تعداد نمازیوں سے زیادہ ہے، فجر میں دیکھ لو کتنے ہوتے ہیں، ظہر میں دیکھ لو کتنے ہوتے ہیں، جمعے کے دن لگتا ہے جمعے میں ہی بس نماز فرض ہوئی ہے، اور بہت سے تو جمعہ بھی نہیں پڑھتے، جمعہ بھی انہوں نے گول کر دیا، تو بہت تھوڑے لوگ ہیں، تو اب ہمارے ذہن میں ایک اشکال پیدا ہوتا ہے کہ یار اتنے سارے جہنم میں چلے جائیں گے، تو اللہ نے اس اشکال کا جواب دیا ہے، لوط علیہ السلام کی قوم میں کیا تھا، لڑکوں سے بدکاری پوری قوم کر رہی تھی، لوط علیہ السلام نے ان کو کہا بھائی عورتیں اللہ نے پیدا کی ہیں، تو وہ کیا کہنے لگے کہ تم تھوڑے سے نیک لوگ ہو نا تم یہاں سے چلے جاؤ، تم تھوڑے سے نیک لوگ ہو بجائے ہمیں سیدھا کرنے کے تم علاقہ چھوڑ کے نکل لو، پوری قوم نہیں ٹھیک ہو سکتی، لوط علیہ السلام نے کیا فرمایا انی لعملکم من القالین، تم سب خراب ہو مگر اے اللہ تو گواہ رہنا میں ان کے عمل کو پسند نہیں کرتا، مجھے اللہ کو راضی کرنا ہے عوام پبلک کو راضی نہیں کرنا، تو اچھے لوگ مارکیٹ میں شارٹ ہی رہتے ہیں میرے بھائی، شارٹ ہی رہتے ہیں، ہاں مارکیٹ میں وافر مقدار میں کب ہوں گے، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے، پھر احادیث میں آتا ہے کہ حضرت مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے تو اچھے لوگ ہول سیل کے حساب سے دنیا میں، کیونکہ خیر غالب آ جائے گی، بلکہ خیر ہی ہوگی، شر بالکل دنیا سے ختم، یہ جو ایتھیس لوگ ہیں نا یہ بڑے طنز کرتے ہیں اسلام پر، ابھی میں نے ایک اعتراض پڑھا، انہوں نے کہا ابھی تک تو امام مہدی آئے نہیں، یہ مسلمان پتہ نہیں کس چکر میں ڈالا ہوا ہے لوگوں کو، 1400 سال گزر گئے مگر امام مہدی ابھی تک نہیں آئے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی نہیں آئے، تو ان کا مقصد تھا مولویوں پہ طنز کہ یہ لوگوں کو الو بنا رہے ہیں، تو بھائی نبی نے کب فرمایا کہ 1400 سال کے اندر اندر آ جائیں گے،
قیامت سے پہلے پہلے ہوگا، یہ کب ہوگا اس کا ہمیں علم نہیں ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو کب بتایا کہ بھائی ابراہیم علیہ السلام نے خوشخبری دی تھی کہ میرے بعد ایک پیغمبر آئیں گے. وہ پیغمبر کب آئے ہیں؟ 2000 سال کے بعد، 2000 سال کے بعد آئے. تو ہمیں نہیں معلوم کب ہوگا، لیکن ہوگا یہ. اور یہ جو میں نے بتایا نا کہ بے جان چیزوں کو بھی اللہ نے شعور دیا ہے، اس پر بھی آج کل جو عقل پرست لوگ ہیں وہ اعتراضات کرتے ہیں کہ اسلام نے کچھ باتیں ایسی کی ہیں جو ساری عقل وچ نہیں آتی. ایک ہندو کا لیکچر میں نے سنا، جو نظر لگتی ہے نا نظر، اس کے خلاف بیان کر رہا تھا. وہ لاکھوں کا مجمع بیٹھا ہوا ہے، جو موٹیویشنل اسپیکر ہوتے ہیں نا، جو آپ کو موٹیویٹ کرتے ہیں. ایک تو موٹیویٹ سے مجھے پتہ نہیں کیوں ایک دم موٹی کا ویٹ یاد آ جاتا ہے. ایک شاعر کا شعر میں نے سنا تھا کہ میں نے اس کو کہا موٹیویٹ کیا کہ موٹی ویٹ تھوڑا کم کر. ایک شاعر کا پورا شعر مجھے یاد نہیں ہو، کہہ رہے تھے میں نے اس کو موٹیویٹ کیا کہ موٹی ویٹ تھوڑا کم کر. کسی موٹی کو موٹیویٹ کیا کہ وہ اپنا ویٹ کم کرے، اس سے اس نے موٹیویٹ بنا دیا. تو وہ جو اسپیکر تھے موٹیویشنل، وہ کیا کہہ رہے تھے لوگوں کو کہ تم نظر وزر کے چکر میں مت پڑا کرو، یہ کچھ بھی نہیں ہے، اس کی کوئی سائنٹیفک حقیقت نہیں ہے. اور دلیل یہ دے رہے تھے کہ اتنے خوبصورت خوبصورت دنیا میں لوگ ہیں، اتنے فلمی ایکٹریسز ہیں اور اداکار ہیں اور اداکارائیں ہیں اور ایسے طاقتور بلڈر ہیں، ان کو تو نظر لگتی نہیں. اور آپ کے ہاں کوئی خوبصورت بچہ پیدا ہوتا ہے آپ ڈر جاتے ہو، مولویوں نے ڈرایا ہوا ہے نا، وہی ان کے تو مولوی کے لفظ استعمال نہیں کیے انہوں نے، لیکن نظر کو کون برحق کہتا ہے؟ اسلام کہتا ہے نا کہ اسلام کہتا ہے کہ نظر لگتی ہے، یعنی لگنے کا چانس ہوتا ہے، اتنی نہیں جتنی یہ روحانی ٹوپی ڈراموں نے لگوائی ہوئی ہیں، اتنی کہ ہم بھی قائل نہیں ہیں. یہ روحانی علاج والے تو الو بنا رہے ہیں الو، اور بنو دبا کے بنو الو ان کے سامنے، جو جائے گا نظر لگ گئی، کالا جادو پیلا جادو الو کے، کیا بولوں میں ان لوگوں کو یار. تو میرا تو دماغ ایک دم خراب ہونے لگتا ہے، کیونکہ بہت الو بنا رہے ہیں ماشاء اللہ بھر بھر کے. اور آپ لوگ بن رہے ہو، میں بیان کر کر کے تھک گیا، مگر آپ لوگ الو بننا نہیں چھوڑتے. روحانی علاج والوں کے پاس جاؤ اور الو بنو. لیکن فی نفسی ہی نظر برحق ہے. حدیث میں آتا ہے کہ اونٹ کو ہانڈی تک پہنچا دیتی ہے نظر، اتنے بڑا اونٹ ہے، نظر لگی مرا، ذبح کیا اور کہاں گیا؟ ہانڈی میں. تو وہ تقریر میں کہہ رہے تھے کہ بھائی دیکھو اتنے خوبصورت لوگ ہیں ان کو تو لگ نہیں رہی. تو اللہ کے بندو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کب کہا کہ ہر ایک کو لگتی ہے؟ جو بھی خوبصورت ہوگا اس کو نظر، جو بھی اونٹ ہوگا اس کو نظر لگے گی، کچھ کو لگتی ہے اور بہت سو کو نہیں بھی لگتی. ایسی مثالیں دی جائیں گی. جب یاد رکھو، ایک بہت اہم پوائنٹ کی بات کر رہا ہوں، اللہ کرے سمجھ میں آ جائے. کیا کیا سمجھائیں یار، ہم اصول بھی سمجھانے پڑتے ہیں. جب کوئی شخص دعویٰ کرتا ہے تو اس کے ذمے دلیل دینا ہے، آپ کے مطلب کی دلیل اس کے ذمے نہیں ہے. بہت اہم اصول ہے، یاد رکھ لو. جب بھی کوئی دعویٰ کرتا ہے تو اس کے ذمے نفس دلیل ہے، یعنی کوئی بھی دلیل، جس دلیل کا آپ مطالبہ کر رہے ہو وہ اس کے ذمے نہیں ہے. دعویٰ ثابت کرنے کے لیے نفس دلیل کافی ہوتی ہے، خاص دلیل ضروری نہیں ہوتی. اس کی مثال پہلے سمجھیں. آپ نے عدالت میں کیس کیا کہ وسیم بھائی نے میرے 2 لاکھ روپے کھائے ہوئے ہیں. عدالت نے کہا گواہوں سے ثابت کرو. آپ نے 2 گواہ پیش کر دیے جن کی آپ سے کوئی رشتہ داری بھی نہیں تھی. 2 گواہ پیش کر دیے. وسیم بھائی کوئی بیٹھے ہوں تو معذرت، اب مثال سے تو بات جب ہی آئے گی نا، کوئی ایسا نام ہو، اب میں بولوں کہ قطب الدین شاہ، کوئی ہو ہی نہیں. تو وسیم بھائی نے یہ کہا کہ یہ جو جج صاحب، انہوں نے جو 2 گواہ پیش کیے ہیں، مجھے یہ والے گواہ منظور نہیں ہیں. کلیم اور جبار کو گواہی کے طور پہ پیش کریں گے تو میں مانوں گا. کلیم اور جبار گواہی دیں کہ میں نے 2 لاکھ روپے کھائے ہیں، جج مان لے گا آپ کا دعویٰ؟ بولے گا تو یہ مطلب کہ بھائی جب 2 عاقل بالغ اور نیک عادل آدمی، ہاں ان گواہوں پہ کوئی اعتراض ہو تو ایک الگ بات ہے کہ بھائی یہ ملے ہوئے ہیں، انہوں نے پیسے کھائے ہیں. بھائی 2 گواہ پیش کر دیے، عادل عاقل بالغ کافی ہے. آپ یہ کہہ رہے ہو نہیں وہ وسیم ادھر سے کلیم کو لے کر آؤ، جبار کو لے کر آؤ، یہ جہالت کی بات ہے. یہ جو مرد اور عورتوں کی نمازوں میں فرق ہے نا، اس پر جو کہتے ہیں کہ صحیح حدیث پیش کرو،
یہ مطالبہ بھی غلط ہے. ہمارے ذمے دلیل پیش کرنا ہے, آپ کے مطلب کی دلیل پیش کرنا ہمارے ذمے نہیں ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ عبادات میں عورت مرد سے خود بخود حیا اور شرم کے معاملات میں فرق ہے شریعت میں. اس کے ہم نے کئی دلائل دیے ہیں. عورت کو حج میں رمل کی اجازت نہیں ہے, کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے کہ عورت کو رمل سے منع کیا گیا ہو. بھائی جب حج کا پہلا طواف ہوتا ہے سینہ اونچا کر کے کرتے ہیں نا, ہمارے نبی نے فرمایا, جیسے یہ فرمایا نا کہ جیسے میں نماز پڑھتا ہوں ایسے نماز پڑھو, ایسے ہی نبی نے یہ بھی فرمایا کہ حج کا طریقہ مجھ سے سیکھو, یعنی جیسے میں حج کرتا ہوں ویسے ہی حج کرو. تو نبی نے تو رمل کیا پہلے تین چکروں میں. امت میں کوئی بھی قائل نہیں ہے کہ عورت بھی کیا کرے گی, سینہ تان کے طواف کرے گی. نہ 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 نہ, کیوں؟ عبادات میں عورت کو حیا کا خیال کرنا ہے. حیا کا کیا کرنا ہے؟ خیال کرنا ہے. حالانکہ کسی حدیث میں نہیں ہے کہ رمل نہیں کرے گی. اب کوئی آپ سے پوچھا کرے نا عورت سمٹ کے نماز پڑھے گی, اس پر کوئی حدیث پیش کرو, تو آپ فوراً کہہ دیا کرو عورت حج میں رمل نہیں کرے گی, اس پر کوئی حدیث پہ نبی نے تو کیا ہے. عورت صفا اور مروہ میں دوڑتی, بولو بھائی, نہیں ہے. مرد دوڑتے ہیں, نبی بھی دوڑے ہیں. کسی حدیث میں نہیں ہے کہ عورت کو دوڑنے سے منع کیا ہے. ایک میں نے یہ سوال اٹھایا تھا تو ایک فتنہ پرست ہے چینل پہ آج کل بہت آ رہا ہے, میں نے کہا, سوال اٹھایا تھا کہ کسی حدیث میں نہیں ہے کہ عورت لبیک آہستہ آواز سے کہے گی, مگر پوری امت کیا کہتی ہے عورت لبیک, حالانکہ حدیث میں کہیں بھی نہیں ہے. تو اس نے فوراً, ایک چینل ہے فتنہ پرست, اس نے ایک حدیث پیش کی, عبداللہ بن عمر کا ارشاد ہے کہ عورت کیا کرے گی, آہستہ لبیک کہے گی. واڑے واہ, ٹھیک ہے. جب ہم کسی صحابی کا قول پیش کریں تو وہ حدیث نہیں ہے. وہ کہتے ہیں حدیث صرف نبی کا قول ہے, اور آپ یہاں کس کی تقلید کر رہے ہو, صحابی رسول کی, حالانکہ آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے اس کی. تو ایسے تو ابراہیم نخعی رحمہ اللہ تعالیٰ بہت بڑے تابعی ہیں, فقہاء سے بڑا مقام ہے ان کا, امام بخاری بڑے احترام سے نام لیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ عورت سمٹ کے نماز پڑھے گی. ایسے تو فتاوا دینے پر آئیں تو ہمارے پاس بہت سارے فتاوا ہیں. آپ ہم سے مطالبہ کیا کرتے ہو کہ حدیث دکھاؤ, نبی کا قول دکھاؤ, تو ہم بھی آپ سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ حدیث دکھاؤ کہ عورت رمل نہیں کرے گی, عورت آہستہ لبیک کہے گی, عورت صفا اور مروہ میں دوڑے گی نہیں. حالانکہ جو دوڑی تھی حضرت ہاجرہ وہ تو عورت تھیں, اس کا تقاضا تو یہ تھا کہ عورتیں تو دوڑیں, مرد بے شک نہ بھی دوڑیں, کیونکہ یہ تو سنت عورت کی زندہ کر رہے ہیں. وہ دوڑی تھیں اور ہم خواتین کو وہاں دوڑنے سے منع کرتے ہیں. تو حج میں حیا کا اتنا اظہار نہیں کیا گیا شریعت میں, خیال نہیں. نماز میں تو بہت زیادہ خیال کیا شریعت نے. عورت مردوں کی سے بالکل پیچھے کھڑی ہوگی, عورت کا سطر مرد کی نسبت زیادہ ہے. حدیث میں آتا ہے عورت کی گھر کی نماز مسجد سے افضل ہے. کیوں؟ وہ عورت ہے. پھر گھر میں برآمدے کی نماز صحن سے افضل ہے. کیوں؟ وہ کیوں کیا ہے؟ وہ عورت ہے. اس لیے تو پھر عورت کو نماز میں بولنے کی اجازت نہیں ہے اسلام میں. اگر آپ سے نماز میں کوئی غلطی ہوئی, مرد سبحان اللہ کہیں گے, عورت کیا کرے گی, دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پہ مارے, آواز نہیں نکالے گی. حالانکہ عام حالات میں عورت کی آواز کا پردہ نہیں ہے, ضرورت کے وقت بول سکتی ہے, مگر نماز میں ضرورت کے وقت بھی نہیں بولے گی. نماز میں اگر بیٹا نماز پڑھا رہا ہے, ماں اور بیٹا مل کے نماز پڑھنا چاہتے ہیں, ماں بیٹے سے آگے کھڑے ہو کر امامت نہیں کرا سکتی, کیونکہ نماز میں ماں بیٹے کا فرق ختم, مرد اور عورت کا فرق آ جاتا ہے کہ یہ مرد ہے یہ عورت ہے, یہ پیچھے کھڑی ہوگی اور بیٹا آگے کھڑے ہوگا. نہیں یاری بات. تو اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ اسلام نماز میں عورت کو کیا دیکھنا چاہتا ہے, عورت. یہی وجہ ہے کہ 1400 سال سے اس پر اجماع چلا آ رہا ہے, تقریباً 1200 سال اس پر اجماع چلا آ رہا ہے. تمام کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ عورت سمٹ کے نماز پڑھے گی, مرد مردوں کی طرح نہیں پڑھے گی. اجماع ہے, حنفیہ شافعیہ مالکیہ حنبلیہ, حتیٰ کہ پرانے اہل حدیث کے بھی جتنے فتاوی ہیں سب میں یہی لکھا ہوا ہے کہ عورت سمٹ کر نماز پڑھے گی. آپ اہل حدیث کے بھی پرانے فتاوی اٹھائیں نا, 150-200 سال پرانے, ان میں بھی یہ لکھا ہے. اہل حدیث کے جتنے ہندوستان میں جب اہل حدیث کے فتاوی ہیں ان میں بھی لکھا ہے کہ عورت کیسے پڑھے گی,
یہ بعد میں اہل حدیث حضرات نے مسئلہ نکالا ہے, اور اس میں یہ شیخ بن باز جو سعودی عرب کے مفتی اعظم تھے انہوں نے یہ رائے قائم کی ہے کہ عورت کیسے پڑھے گی جیسے مرد پڑھتے ہیں, ان کی رائے کو یہاں اہل حدیث نے فالو کیا. اس سے پہلے ہمیں کہیں بھی نظر نہیں آتا, وہ اہل حدیث کے فتاوی میں نہیں ہے. ایک مسئلے پر جب امت جمع ہو جائے تو اس کی مخالفت جائز نہیں ہے, کیونکہ حدیث میں آتا ہے لا تجتمع امتی علی ضلالہ, میری امت گمراہی پہ جمع نہیں ہو سکتی. تو یہ صدیوں سے علماء غلط فتوے دیتے آئے ہیں, وہ سارے غلط تھے اور اب لوگ صحیح ہونا شروع ہو گئے, حیرت کی بات ہے یا نہیں ہے یہ؟ تو اجماع, اجماع بذات خود ایک دلیل ہوتی ہے. بعض لوگ کہتے ہیں امام بخاری نے ایک حوالہ نقل کیا ہے کسی تابعیہ سے کہ وہ مردوں کی طرح نماز پڑھتی تھیں, تو حوالہ خود اس کی علامت ہے کہ باقی ساری عورتیں اس دور میں عورتوں کی طرح پڑھتی تھیں. امام بخاری نے ایک روایت ملی تو انہوں نے نقل کر دی. جو چیز منفرد ہوتی ہے نا اس کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے, جیسے آپ کسی محلے میں گئے ساری خواتین سمٹ کے پڑھ رہی ہیں, ایک آپ کو نظر آئی مردوں کی طرح, تو آپ روایت بیان کر دیں گے میں اس محلے میں گیا تو میں نے دیکھا ایک عورت کیسے پڑھ رہی ہے, بولو بھائی, اور مردوں کی طرح پڑھ رہی ہے. اس کا مطلب باقی ساری کیسے ہیں, یہ خود اس کی دلیل ہے. تابعین تبا تابعین کے دور میں سب عورتیں سمٹ کے پڑھتی تھیں, ایک خاتون کو امام بخاری نے نقل کیا کہ وہ کیونکہ منفرد تھیں سب سے. اس کی دلیل یہ کہ امام بخاری نے کسی مرد کے بارے میں نہیں کہا کہ وہ عورت کی طرح نماز پڑھتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ مردوں کے بارے میں سب جانتے ہیں کہ وہ مردوں ہی کی طرح پڑھتے تھے, اور عورتیں ساری عورتوں کی طرح. ایک خاتون نقل کر دیں کہ وہ کس طرح. تو ہمارے جو اہل حدیث حضرات ہیں انتہائی احترام کے ساتھ, ہم ان کا بھی احترام کرتے ہیں, علماء کوئی بھی ہوں ہمارے لیے قابل احترام ہیں. تو فروعی مسئلہ, اختلافی مسئلہ, اس میں یہ نہیں کہ کوئی جنت جہنم کا معیار نہیں ہے یہ, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ہمارے جو اہل حدیث حضرات ہیں انتہائی احترام کے ساتھ ان سے بہت بڑی خطا ہوئی ہے اس مسئلے میں, بہت بڑی خطا. آپ اپنے پرانے فتاوی اٹھا کے دیکھ لیں اہل حدیث حضرات, اس میں بھی آپ کو ملے گا کہ خواتین سمٹ کے نماز. ممکن ہے شیخ بن باز سے پہلے بھی کسی نے فتویٰ دیا ہو, لیکن اس سے پہلے ہمیں صدیوں تک بڑے بڑے علامے گزرے, امام احمد ابن حنبل, ان کے شاگردوں نے ان سے نقل کیا ہے کہ عورت سمٹ کے نماز پڑھے گی. اللہ کے بندو, امام احمد ابن حنبل سے زیادہ کون حدیث جانتا ہے؟ امام شافی سے زیادہ کون حدیث جانتا ہے؟ یہ بڑے بڑے علامے کے سارے معاذ اللہ بیکار لوگ تھے. کس طرف آپ امت کو لے کے جا رہے ہو؟ امت سب سے بدگمان ہو رہی ہے. یہ صرف دیوبندی بریلوی کا مسئلہ نہیں ہے, تو پوری امت ایک طرف ہے, آپ پوری امت کو دوسری طرف لے جا رہے ہیں. تو کیسی بات ہے کہ حدیث ان میں سے کسی نے بھی نہیں سمجھی. تو اب میں کہتا ہوں اہل حدیث ہی کے فتاوی دیکھ لینا پرانے, سب میں یہ لکھا ہوا ہے کہ سمٹ کے, کیونکہ وہ اس وقت یہ چیز تواتر سے چلی آ رہی تھی, کوئی جانتا بھی نہیں تھا اس کے خلاف. اسی طرح یہ جو عام موزوں پہ مسا ہے, یہ بھی 15ویں صدی کی ایک نئی ایجاد ہے, عام موزوں پہ مسا. ہمیں فقہا میں صدیوں تک اس کا کوئی تصور نہیں ملتا کہ عام موزے جو بالکل جس میں پانی بھرے آرام سے چلا جاتا ہے اس میں لوگ, لیکن پوری دنیا میں رائج ہو گیا یہ. تو ہم اس وقت کو دیکھیں یا اس وقت کو دیکھیں. ایک صاحب مجھے کہنے لگے مصر کے علماء داڑیاں نہیں رکھتے اور وہ بھی قرآن و حدیث کی بات کرتے ہیں اور فقہا کا حوالہ دیتے ہیں. میں نے کہا اللہ کے بندو, آج سے 150-200 سال پہلے کوئی عالم دین آپ کو بغیر داڑھی کے پوری دنیا میں نظر نہیں آیا. اب کتابیں اٹھا کے دیکھو نا, اب مصر کے مولویوں کو ہم مانیں اس زمانے کے. تو جب بے دینی آتی ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا موزوں پہ مسا کرنا یہ دین یا بے دینی, اہل حدیث حضرات نے اپنے حساب سے اس میں قرآن و سنت ہی کو فالو کیا ہے, ان کی نیتوں پہ ہم شبہ نہیں کرتے. ہم مانتے ہیں کہ ان کا مقصد اتباع رسول ہی ہے, مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان سے اخلاص کے باوجود اس مسئلے میں اجتہادی خطا ہوئی ہے. اجتہادی خطا جب امام ابو حنیفہ سے ہو سکتی ہے, امام شافعی سے ہو سکتی ہے, تو میرے بھائی اہل حدیث علماء سے بھی ہو سکتی ہے. تو اس لیے میری گزارش ہے کہ ان کو اثر نو اس مسئلے پر غور دوبارہ کرنا چاہیے, اور بعض اہل حدیث حضرات نے اس پہ آواز بھی اٹھائی ہے. خیر, پھر بھی اگر غور نہیں کرتے تو کرتے جیسے پڑھ رہے ہیں پڑھتے رہیں, ٹھیک ہے. اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں ہم پھر بھی اسی کے قائل ہیں کہ عورت مردوں ہی کی طرح پڑھے گی, تو ٹھیک ہے پڑھیں, مگر حنفیوں پہ طنز نہ کریں, بس اتنا بھی کافی ہے. امت میں اختلاف نہ ختم ہو اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے, مگر آپس میں لڑائی اور نفرت بند ہونی چاہیے. یہ جو طنز والا لہجہ ہے نا کہ میں ان کو بولوں کہ یہ حدیث کا منکر اور وہ ہمیں بولیں کہ یہ حدیث کے منکر, اس سے آپس میں کیا پیدا ہوتا ہے؟ اختلاف پیدا ہوتا ہے. یہ کام کم از کم
تو ہمیں کم از کم دفاع کی حد تک تو اپنی بات کہنے دینا کہ بھائی ہم قرآن و سنت ہی کو فالو کرتے ہیں, ہمارا مقصد اتباع رسول ہی ہے اور کوئی ہمارا مقصد نہیں ہے. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ خواتین جب اس طرح سے نماز پڑھتی ہیں حیا کے, ایک طرف اس کو بولنے کی اجازت نہیں دی جا رہی, ایک طرف وہ سجدے میں بالکل اسی طرح سرین اوپر کر کے نماز پڑھے, یہ ایک ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ, اور ہم نہیں سمجھتے امام ابو حنیفہ, امام شافعی, امام مالک, امام احمد بن حنبل اور یہ چاروں صدیوں سے جو فتویٰ, خود اہل حدیث علماء بھی ان کے فتویٰ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ بھائی اسی طرح ہوگا. اس پر جو باقی روایات بھی ہیں, لیکن کچھ تو روایات ضعیف ہیں جو ہمارے حضرات پیش کر دیتے ہیں, حالانکہ وہ روایتیں ضعیف ہوتی ہیں. ہمارے والے بھی بعض دفعہ ایسا کرتے ہیں کہ صحیح ضعیف کی پرواہ کیے بغیر پر جو چیز بھی مل رہی ہے مارکیٹ میں اس کو لے آؤ. تو ہمیں روایت پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے, باقی فتاوی ہیں تابعین کے وہ صحیح سند سے ثابت ہیں, اور کچھ روایات بھی ہیں مرسل احادیث ہیں ان میں اختلاف ہے کہ مرسل حجت ہے یا نہیں, وہ لمبی بحث چلی جائے گی. تو میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ جو شخص دعویٰ کرتا ہے اس کے ذمے دلیل ہے بس, آپ جس قسم کی دلیل کا مطالبہ کر رہے ہیں وہ اس کے ذمے نہیں ہے. اب مرد اور خواتین کی نماز میں آپ کے بخاری کی حدیث دکھاؤ, فلانی حدیث دکھاؤ, یہ باقاعدہ ایسی حدیث دکھاؤ جس میں آتا ہے کہ نبی نے عورتوں کو حکم دیا کہ یوں سمٹ کے سجدہ کرو, اور ایسی واضح مرفوع روایت دکھاؤ. تو بھائی ہمارے ذمے ایسی روایت دکھانا نہیں ہے, ہم یہ کہیں گے پھر ایسی حدیث دکھاؤ جس میں خواتین کو حکم ہو کہ وہ رمل نہ کریں, وہ صفا مروہ میں دوڑ نہ لگائیں, وہ لبیک کیسے کہیں. تو عورت کا تو مطلب ہی عورت ہے نا, وہ تو سمٹے گی, عورت کا مطلب کیا ہے. دیکھو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو خواتین آئیں تھیں, جو لڑکیاں آئیں تھیں موسیٰ علیہ السلام کو بلانے کے لیے, اللہ نے ان کی چال میں حیا کا تذکرہ کیا ہے. جاءت احداہما تمشی علی استحیاء, ان دونوں میں سے ایک حیا کے ساتھ چلتی ہوئی آئی. تو اللہ کو عورت کی چال میں حیا پسند ہے, تو نماز میں حیا پسند نہیں ہوگی کیا؟ نماز میں تو اور زیادہ اس کو حیا کا اظہار کرنا ہے. اب کوئی یہ دعویٰ کرے کہ یہ کیسے پتا چلے گا یہ حیا والی نماز ہے اور اس میں حیا کم ہے. حیا ایسی چیز نہیں ہے جس کو ڈیفائن کیا جا سکے, حیا محسوس کی جانے والی چیز ہے. جو خواتین مردوں کی طرح نماز پڑھتی ہیں ان کو ایک طرف کھڑا کر کے نماز پڑھائیں جو سمٹ کے پڑھ رہی ہیں, کسی تیسرے امپائر سے پوچھیں کہ ان دونوں میں حیا کس میں زیادہ نظر آ رہی ہے, وہ خود کہے گا جو سمٹ کے نماز پڑھ رہی ہے اس میں عورت پنا زیادہ جھلک رہا ہے. سمجھ میں نہیں آ رہی بات؟ پھر بھی میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ میرا مقصد اہل حدیث حضرات پہ طنز کرنا نہیں ہے, اپنے دلائل دینا ہے. اگر ان کو ہماری رائے نہیں سمجھ آتی تو کوئی بات نہیں, وہ اسی رائے کو فالو کریں, بس طنز نہ کریں. سمجھ رہے ہیں؟ طنز نہ کریں, اتنا بھی کافی ہے. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ طنز نہ کریں بس. تو خیر کیا ہوا چل رہی تھی بھائی؟ ابے ہاں, تو میں وہ بات کر رہا تھا, آدھا کلپ بنایا نا چھوڑوں گا نہیں, بتا رہا ہوں. ایک فساد کھڑا ہو جاتا ہے, آدھی بات آتی ہے آدھی نہیں آتی, ایک طوفان بدتمیزی کھڑا ہو جاتا ہے نیٹ پر جو ہے نا, آدھا کلپ فیس بک پہ چلا دیا, پورا بنانا ہے اگر بنایا تو. تو دیکھ لیں بھائی ان کو. تو میں یہ کہہ رہا تھا, وہ کہتے ہیں کہ ہندو تقریر کر رہا تھا کہ نظر نہیں لگتی. پہلی بات تو یہ کہ ہمارے پاس نظر کے برحق ہونے کی دلیل کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں ان کی کوئی دلیل نہیں ہے کہ نظر, کوئی سائنٹیفک بات یہ کہ سائنس ہر چیز کی دلیل نہیں ہوتی. سائنسدانوں کو یہ ابھی تک نہیں پتا چلا, یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ یہ ہے ہی نہیں. آپ یہ کہہ سکتے ہیں سائنس یہاں تک پہنچی نہیں ہے, ختم ہو گئی. سائنس نے کب دعویٰ کیا کہ دنیا کی ہر چیز کو ہم نے دیکھ لیا ہے؟ تو آپ یہ نظر کے باطل ہونے کی دلیل بن نہیں سکتی. ہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمانوں کے پاس اس کے برحق ہونے کی کیا دلیل ہے؟ ہم کہتے ہیں ہمارے پاس ہمارے پیغمبر کا قول ہے اور مشاہدہ بھی ہے. مشاہدہ بذات خود ایک دلیل ہوتی ہے کہ آپ نے ایک کام ہوتے ہوئے دیکھا اور اس کی وجہ بھی دیکھی, تو وہ خود ایک دلیل ہے. سب سے پہلے تو ہمارے پاس, اگر ہم نبی کو برحق سمجھتے ہیں تو ان کے قول بھی ہمارے لیے کیا ہے؟ بولو بھائی, دلیل ہے. ہم نبی کو برحق سمجھتے ہیں, آپ نہیں سمجھتے تو آپ کے لیے نہیں ہے. ہم آپ سے اس پر بحث کریں گے کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے برحق ہونے کی کیا دلیل ہے. جب آپ اس پر آئیں گے پھر آپ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات سمجھ میں آئے گی, کیونکہ آپ اس کو نہیں مانتے تو آپ سے پھر بحث کرنا فضول ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العین حق, نظر کیا ہے؟ برحق ہے, لگتی ہے. رہا یہ مسئلہ کہ اتنے مشہور مشہور اداکار, تو جو علماء ماہرین ہیں نا جنہوں نے اس پہ بہت ریسرچ کی ہے نظر کے بارے میں, وہ یہ کہتے ہیں کہ نظر
ایسی چیزوں کو لگتی ہے جسے دیکھ کر انسان اچانک حیران ہو جائے. اور جو اداکار فنکار مشہور ہوتے ہیں نا, ان کو دیکھ کے اچانک تبھی مشہور چیزوں کو نظر نہیں لگتی, پہلے سے ذہن میں ہوتا ہے. ممکن ہے کسی کو یہ اشکال ہو کہ جو بڑے بڑے جو کیا ہوتی ہیں وہ جو انعامات جیتتی ہیں حسن و جمال کے, ابے اس کو مس ورلڈ جو جیتی نا مس ورلڈ, تو لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے نا پہلی دفعہ جب نظر پڑے گی, ابھی تو شہرت نہیں ہوئی نا, لیکن جس وقت وہ مس ورلڈ بنی تھی اس وقت تو اس کی شہرت, ابے بول لو, مس ورلڈ کی بات کر رہا ہوں, جب وہ مس ورلڈ بنی تھی تو اس کو تو فرسٹ ٹائم لوگوں نے دیکھا تھا نا, اس وقت نظر کیوں نہیں لگی اس کو بھائی؟ وہ تو چلو ہم نے دعویٰ کیا, جب ایک چیز مشہور ہو جاتی ہے تو نظر لگنے کا چانس ختم ہو جاتا ہے یا تقریباً کم ہو جاتا ہے, لیکن جب پہلی دفعہ وہ اسٹیج پہ آتی ہے اتنی حسینہ, تو اس کو اس وقت نظر کیوں نہیں لگی؟ اس وقت لوگ ذہنی طور پر تیار ہوتے ہیں کہ کوئی بہت بڑی فلم آنے والی ہے اسٹیج پہ. یہ ذہنی طور پر تیار ہونا بھی آپ کو اچھمبے سے باہر نکال دیتا ہے, ایک دم بہت زیادہ حیران نہیں ہوتے آپ, کیونکہ آپ کا ذہن پہلے سے مانوس ہوتا ہے کہ بہت کوئی خوبصورت آئے گی یا آئے گا, کوئی بھی مسٹر ورلڈ آئے گا. نظر عام طور پر ایسی چیزوں کو لگتی ہے جہاں توقع کے بغیر ایک دم, جیسے میں کہتا ہوں نا کہ بھائی مالدار آدمی کو نظر نہیں لگتی, ہاں جو سائیکل سے ایک دم بلڈنگ پہ آ گیا, لینڈ کروزر پہ آ گیا, اس کو نظر لگنے کا چانس بہت زیادہ ہوتا. آپ سائیکل چلا رہے تھے اور کچرا چن رہے تھے, اچانک آپ کا کاروبار ترقی کیا اور دو تین مہینے میں سوٹ موٹ ٹائی وائی لگا کے لینڈ کروزر میں جا رہے ہیں, ایسی صورت میں نظر لگنے کا چانس. اس لیے یہاں شریعت یہ آپ کو کہتی ہے کہ اپنی نعمت لوگوں کے سامنے ایک دم بولو بھائی, مطلب آہستہ آہستہ. پہلے سائیکل سے 50 خریدو, ہونڈا 50, اگرچہ پیسہ آ گیا آپ کے پاس, لیکن پہلے لوگوں کو مانوس ہونے دو, 50 بھی آ گیا, لوگ کہیں گے بڑی بات ہے بھائی 50 کو نظر لگنے کا چانس اتنا, پھر رکشہ لو, پھر چنچی پہ آؤ, پھر ایک ٹیکسی خرید لو پرانی سی 78-75 ماڈل, ٹھیک ہے نا, لوگ اس سے مانوس ہو جائیں گے, بھائی بڑا ترقی کر رہا ہے. آہستہ آہستہ ترقی کر کے لینڈ کروزر تک پہنچو, ایک دم آسمان پہ پہنچ گئے. تو نظر لگتی ہے حاسدین کی, جو جیلس ہوتے ہیں, حسد ہوتا ہے نا, ابے یار یہ ہمارے سامنے کا یہ ہے, تو وہ حسد کی نظر سے دیکھتے ہیں, تو واپس سائیکل سے بھی, پہلے تو سائیکل پہ تھے اب سائیکل سے بھی کچرا کنڈی پہ آ گئے بالکل ہی. تو ایک دم جھونپڑی میں رہتے تھے, ایک دم پلازا بنا لیا, تو وہاں خطرہ ہوتا ہے کہ بھائی, یا ایک دم کوئی آپ کو اللہ نے خوبصورت بنا دیا, یا کوئی بچہ پیدا ہوا اچانک بہت ہی خوبصورت, جو عام طور پہ اس قسم کے بچے مارکیٹ میں شارٹ ہوتے ہیں, تو جیسے یوسف علیہ السلام تھے, یا ایسا کوئی بچہ بہت خوبصورت پیدا ہو گیا. عام نارمل بچوں کو کچھ بھی نہیں ہوتا, وہ آپ کو بہت اچھے لگ رہے ہوتے ہیں, محلے والوں کو پوچھو وہ کہیں ایسا ہی ہے, ماں باپ کو تو اپنا ہر بچہ بہت پیارا لگ رہا ہوتا ہے نا. بعض دفعہ اپنی نظر بھی انسان کو لگتی ہے, علماء نے بیان کیا ہے, اپنی بھی لگ جاتی ہے, ایک دم بہت ہی کوئی فنٹر بن گئے تو خود ہی جو ہے نا اپنے آپ کو دیکھ دیکھ کے اترا رہا ہے. تو ایسی صورت میں ایک تو حاسدین سے احتیاط کرنی چاہیے, دوسرا کوئی بھی چیز جب دیکھیں تو ماشاء اللہ کہنا چاہیے, اللہ کی حمد و ثنا کرنی چاہیے. میں نے خود سنا ہے بہت لوگوں سے, قربانی کے جانوروں کو نظر لگی ہے, ایک دم اتنا خوبصورت بیل لے آئے ہٹا کٹا, لوگ بھی حیران اڑے, یہ تو گدھے کی بھی گدھا بھی نہیں کبھی خرید سکا تھا, کیا لے آیا او, اس کو جب اسٹائل سے چلایا نظر لگی اور دھڑام سے اسی وقت گراؤ. صحابی کو نظر لگ گئی تھی اسی طرح سے, بہت خوبصورت جسم تھا ان کا, وہ کپڑے اتار کے نہا رہے تھے, تو کسی نے جب ان کو دیکھا دھڑام سے اسی وقت نیچے گر گئے وہ. تو ہاں اگر کوئی بیچارہ اندر سے ایکس رے نکلا ہوا ہے اس کا, وہ کپڑے اتار کے نہائے تو دوسروں کی نظریں اتر جائیں گی خود بخود. یہ جو لڑکے آتے ہیں نا میرے پاس, حضرت مجھے نظر, میں نے کہا آپ کو نظر لگنے کا کوئی چانس نہیں ہے, آپ نظر کے خاتمے کے لیے ہیں, آپ کی جو چانپیں جو جب آپ قمیض اتارتے ہیں, کیونکہ گٹکے اور پان نے نظر کا کانسیپٹ ہی کیا کر دیا ہے ختم, گٹکے والے کو نظر نہیں لگتی, اتنے گٹکے کھا رہے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے, تو ظاہر ہے صحتیں ہی نہیں ہیں, تو نظر کے چانس ختم ہو گئے. تو جب بھی کسی کو دیکھیں, کوئی اچھی چیز ہو, خوبصورت چیز ہو, ایک دم کوئی پرکشش ہو, تو کیا کہنا ہے بھائی؟ ماشاءاللہ. ماشاءاللہ کا مطلب جو اللہ نے چاہا, یعنی یہ تو اللہ نے چاہا ہے تو اللہ نے ایسا, یہ اللہ کا کمال ہے, اس کا کمال نہیں ہے. تو جب اللہ کی طرف نسبت کر دی جاتی ہے تو
تو نظر لگنے کا امکان کم ہو جاتا ہے. تو خیر کہاں سے کہاں بات چلی گئی. تو میں یہ عرض کر رہا تھا اسی طرح بالکل جیسے وہ نظر کا انکار کرتے ہیں نا آج کل کے جو لبرل لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کچھ نہیں ہوتا, تو اسی طرح یاد رکھو وہ لوگ اس چیز کا بھی انکار کرتے ہیں کہ بے جان چیزوں میں کوئی حس نہیں ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں ہمارے پاس دلیل ہے, آپ کے مطلب کی نہیں ہے. آپ کہتے ہیں سائنسدانوں کی دلیل پیش کرو, ہم کہتے ہیں سائنسدانوں کی دلیل نہیں, ہمارے پاس اللہ کے رسول کی اور قرآن کی دلیل ہے. ہم اس کو دلیل سمجھتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس قرآن اور سنت کے برحق ہونے کے دلائل قائم ہو چکے ہیں, تو ہم اس کو برحق سمجھتے ہیں. تو وہ دلائل یہی ہیں کہ اللہ نے ایک خاص قسم کی حس ان چیزوں کے اندر رکھی ہوئی ہے, تو وہی حس اللہ نے جہنم کی آگ میں بھی رکھی ہے, جہنم میں بھی رکھی ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں نا کہ لوگ ماحول اتنا برا ہو گیا کیسے جہنم میں اتنے سارے لوگ جائیں گے, تو اللہ نے اس کو قرآن میں مثال سے سمجھایا ہے کہ جیسے کوئی بھوکا شیر ہوتا ہے نا وہ کہتا ہے اور لے آؤ اور لے آؤ اور لے آؤ, تو قرآن کہتا ہے یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید, جس دن ہم جہنم سے کہیں گے بتا کیا تیرا پیٹ بھر گیا اتنے انسانوں کو میں نے تجھ میں ڈال دیا ہے, جہنم کہے گی اے اللہ هل من مزید اور چاہیے اور چاہیے. اللہ ہم سب کو اس آگ سے محفوظ رکھے. تو اللہ نے بتا دیا کہ جہنم کا پیٹ بھرنے والا نہیں ہے, تم یہ نہ سمجھو اتنے لوگ جہنم میں چلے جائیں گے تو کیا ہوگا اللہ کے پاس ٹھکانہ ہی نہیں ہے. فرمایا نہیں, جہنم کو بھوکا بنایا ہے ہم نے, وہ لوگوں کو ہڑپ کرے گی. لہذا اپنے اعمال کی فکر کرو, پبلک کو مت دیکھو کہ قوم کدھر جا رہی ہے, تم سے تمہارے بارے میں سوال ہوگا. لوگ اگر زیادہ تر گناہوں کی طرف جا رہے ہیں اس ماحول کو دیکھ کے متاثر مت ہو, بھر دے گا اللہ جہنم کو. اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے. مہر اگر پہلی رات نہیں دیا بعد میں کب تک, مہر بیوی کا حق ہے جب چاہے وہ مانگ لے, ٹھیک ہے نا, نہیں دیا تو کوئی بات نہیں, دیا مانگے گی تو دینا پڑے گا. ہندوستان پر خاندان آئی کیا غلامان نے برسوں حکومت کی, خود بدین ہے بکل تماشا اپنے ایک بیان میں غلاموں کو بھی کہ غلاموں کو کبھی حکومت نہیں ملا, آپ اس وقت کی پتہ نہیں بھائی یہ غلاموں کو کبھی حکومت نہیں ملی, میں نے تو ایسا کچھ نہیں کہا یار. اسلامی تاریخ میں کئی بار غلام حکمران بنے. ایک خاتون کہتی ہے کہ پردہ نظر میں ہونا چاہیے, بات کپڑوں کی نہیں ہوتی ذہنی, تو پھر بالکل جو پہنا ہوا ہے وہ بھی اتار دو بھائی. اگر پردہ صرف نظر کا ہوتا ہے تو جو پہنا ہوا ہے اس تکلف کی بھی کیا ضرورت ہے. مودی صاحب نماز کے بارے میں بیان فرمائیے. آج کل لوگ دنیاوی کام کے لیے نماز چھوڑ دیتے ہیں. بالکل, اصل میں نماز کا امتحان ہی جب ہے جب آپ کو کوئی کام ہو. کوئی کام نہ ہو تو پھر تو آدمی کچھ بھی نہیں کرے گا, تو چلو مسجد میں ہی آ جاؤ. کام ہو تو پھر ہے نماز, سمجھ رہے ہو, ثواب بھی. قرآن میں اللہ کیا کہتے ہیں کہ فی بیوتین اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ. اللہ فرماتے ہیں مسجدیں وہ گھر ہیں جہاں کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو تجارت اللہ کی یاد سے غافل نہیں کرتی. پتہ چلا تجارت بزنس کھینچتا ہے اور وہ مسجدوں میں آ کے نماز پڑھتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا ایسے لوگوں میں محبوب ہیں. قرآن میں اللہ تعریف کر رہا ہے, یہ نہیں اللہ نے کہا مسجدوں میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جو فارغ دھندہ کوئی بھی کام نہیں ہوتا تو مسجد میں آ کے بیٹھ جاتے ہیں. اللہ نے فرمایا بزنس تجارت دکان ان کو اپنی طرف کھینچتی ہے مگر وہ کہاں جاتے ہیں, مسجد میں جا کے عبادت کرتے ہیں. یہ ہیں وہ لوگ جن سے اللہ محبت کرتا ہے. حرام لقمے کے بارے میں بتائیں کیونکہ حرام کھانے میں کوئی ڈر نہیں لگتا, بہت بری بات ہے بھائی. پھر اس پہ تو تفصیلی بیان ہوگا نا. اگر ہم اس گیدرنگ والی دعوت پر نہیں جاتے تو لوگ ناراض ہوتے ہیں اور تانا دیتے ہیں کہ یوں تو یونیورسٹی میں بھی جا, یونیورسٹی میں مجبوری میں جا رہے ہیں, ہم یونیورسٹی میں بھی مکس گیدرنگ کے قائل نہیں ہیں, لیکن دعوت کھانا کوئی مجبوری نہیں. اگر وہاں مس گیدرنگ کا انتظام ہے تو وہاں جانے کی اجازت نہیں ہے, کیونکہ دعوتوں پہ جو مس گیدرنگ ہے وہ اور اسٹائل کی ہوتی ہے. اس میں خواتین کا لباس دیکھو بیہودہ لباس, عورت کو خوشبو لگا کے مردوں کے سامنے آنے کی اجازت نہیں ہے. وہاں سب بن ٹھن کے آئی ہوئی ہیں, خوشبو لگا کے آئی ہوئی ہیں, کہاں سے اجازت ہو گئی. مغرب کی اذان سے 25 منٹ پہلے نفل پڑھ سکتے ہیں. مغرب کی اذان کے بعد اگر جماعت میں ٹائم ہو تو نفل پڑھ سکتے ہیں, بلکہ پڑھنا چاہیے, سمجھ رہے ہو. حدیث سے ثابت ہے. کلپ سو رہے ہوتے ہیں یار, ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا. احناف کے ہاں مغرب کی اذان کے بعد نفل پڑھنے پر پابندی نہیں ہے. ہاں احناف کے ہاں یہ ضرور ہے کہ مغرب میں امام کو چاہیے جلدی کرے. امام کو کیا چاہیے؟ مغرب کی نماز میں جلدی کرے. اور یہ حدیث سے ثابت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مغرب میں اتنی جلدی کرتے تھے. صحابہ کہتے ہیں کہ کنا نتبادر الی السواری,
ہم ستونوں کے پیچھے دوڑتے تھے جلدی سے دو رکعت پڑھ لیں. اس حدیث سے یہ مترشح ہوتا ہے, مفہوم ہوتا ہے کہ باقاعدہ نبی کی طرف سے وقت نہیں دیا جاتا تھا, لیکن جتنا ٹائم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مصلی تک پہنچنے میں گھر سے ہوتا تھا اس میں صحابہ جلدی جلدی دو نفل پڑھ لیا کرتے تھے. ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ اذان کے فوراً بعد امام نماز کھڑی کرے اگر امام کسی وجہ سے تاخیر کر رہا ہے, جیسے میں دو منٹ تاخیر کرتا ہوں, اس لیے کہ اذانوں کے بعد لوگوں کے لیے پہنچنا مشکل ہو رہا ہے. تو اگر امام کسی وجہ سے بھی تاخیر کر رہا ہے تو اس دوران خالی بیٹھنے سے بہتر کیا ہے, دو رکعت نفل پڑھ لیں. تو یہ فقہ حنفی میں بھی جائز ہے. اور فقہ حنفی میں کیوں جائز نہیں ہوگا, جب حدیث سے ثابت ہے تو فقہ حنفی میں بھی جائز ہوگا نا. ہاں امام کو چاہیے کہ وہ کیا کرے, اگر وہیں بیٹھا ہوا ہے تو جلدی نماز شروع کر دے. اس پر اور بھی دلائل ہیں, یہ پورے نہیں ہیں, کلپ نہیں بناؤ بھائی, ادھورے دلائل, پھر لوگ حدیثیں پیش کرنا شروع کر دیتے ہیں. بہت ساری روایت دوسری طرف بھی ہیں, اس کے جوابات بھی ہیں, یا بناؤ تو پھر پوری بات کے ساتھ بناؤ. مفتی صاحب اگر نماز کی فجر کی نماز سے پہلے سنتیں نہ پڑھ سکیں تو کیا جماعت فوراً بعد نہیں پڑھتے, اشراق کے وقت پڑھیں پھر؟ نقل اتارنے پر 20,000 روپے ٹیکس لگ گیا, اس کے بارے میں کیا رائے؟ کیا مطلب شادی کرنے پر 20,000 روپے ٹیکس لگ گیا؟ کسی نے بتایا کہ پی ٹی آئی والوں نے شادی ہال میں شادی کرنے پر 20,000 روپے کا ٹیکس لگایا ہے, تو لوگ میرے پاس شکایتیں لے کر آ رہے تھے یہ وہ حکومت ہے جس کے بارے میں آپ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کا ساتھ دو. میں کہتا ہوں نا کہ بھائی جو بھی اختلافات تھے وزیر اعظم سے, پی ٹی آئی سے, آپ اپوزیشن میں تھے نہیں تھے, وہ ایک الگ بحث ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا اپوزیشن والے غلط تھے یا صحیح تھے, لیکن جب ایک وزیر اعظم بن گئے, ایک نیا وزیر اعظم بنائے, تو بھائی ہمیں چاہیے کہ بھرپور طریقے سے ساتھ دیں تاکہ کل وہ یہ نہ کہہ سکیں کہ پبلک نے میرا ساتھ نہیں دیا. تو تمام تر اختلاف جو جن کو بھی جو بھی اختلافات ہیں, میں یہ بھی نہیں کہہ رہا مجھے بھی اختلافات ہیں, نہ میں یہ بتاؤں گا کہ ہیں نہ یہ بتاؤں گا کہ نہیں ہیں, ان باتوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے. میں بولوں گا ہیں تو پھر پبلک پوچھے گی کیا ہیں, میں بولوں گا نہیں ہے تو بولیں کیوں نہیں ہے, کسی حال میں چھوڑتے نہیں ہیں. تو میں ایک عمومی بات کروں گا جو شریعت کی بات ہے, بھائی نیا چہرہ آیا ہے, ایک فریش چہرہ ہے, پرانے والوں کا تو کرپٹ ہونا بہرحال ثابت ہو گیا نا, وہ مہر لگ گئی ہے. اب ایک نئے وزیر اعظم ملے ہیں, اللہ کا شکر ادا کرو, یہ بولو کہ اللہ اب ہم ساتھ دیں گے, اگر انہوں نے بھی گڑبڑ کی تو پبلک ان کو بھی کیا کر دے گی, چانس تو دو نا. اب لوگ کیا کر رہے ہیں, عمران خان نے اتنی خوبصورت تقریر کی, اس میں بھی بیٹھ کے کیڑے نکال رہے ہیں. اتنی پیاری تقریر, بہت زبردست, مزہ آیا بھائی. لوگ کہہ رہے ہیں یہ ہوائی باتیں ہیں, آپ نے کس کا دل جھانک کے دیکھ لیا کہ یہ ہوائی باتیں ہیں, آپ عالم الغیب ہو بھائی, چلو بات تو اچھی کر رہے ہیں نا. تو ہر چیز میں کیڑے نکالنا, میں یہ نہیں کہہ رہا جو اپوزیشن میں ہیں وہ غلط کر رہے ہیں یا وہ غلط ہیں, بھائی اب وہ حکومت میں نہیں آئے, اب جو ہے تو ہم نے تو اسی کو گزارا چلانا ہے نا. اگر جے یو آئی والے آ جاتے ہم ان کو 100 دفعہ کیا کرتے, سلام کرتے. ہم آپ سے کہتے بھائی اب مولانا فضل الرحمان وزیر اعظم بن گئے, ہماری ذمہ داری ہے بھرپور طریقے سے ہم ان کا ساتھ دیں. وہ نہیں بنے, سیاست میں ہوتا ہے, اس کی وجوہات کیا تھیں یہ الگ بحث ہے, لیکن اب جو بن گیا ہے اور وہ نیا چہرہ ہے, مولانا فضل الرحمان بھی اگر آتے وزیر اعظم بنتے تو فرسٹ ٹائم بنتے, ہم ان کو بھی بہت زیادہ حوصلہ افزائی کرتے, ہم کہتے سب کو چاہیے کہ ان کا بھرپور طریقے سے ساتھ دیں. تو فرسٹ ٹائم عمران خان وزیر اعظم بنے تو اب ہماری ذمہ داری ہم سب ان کا بھرپور طریقے سے ساتھ دیں, جو قانون سازی وہ کر رہے ہیں اس میں کیڑے نہ نکالیں. حکومت کو تمیز سے نا کچھ دن کچھ کرنے دیا کرو, سمجھ رہے ہو بات. تو مجھ پہ ایک صاحب کہنے لگے یہ جو 20,000 روپے ٹیکس لگا دیا شادی ہال میں شادی پہ, تو اس سے تو شادیاں مشکل نہیں ہو جائیں گی. میں نے کہا آسان ہو جائیں گی, آپ اس 20,000 بچانے کے چکر میں شادی ہال میں ہی شادی نہیں کرو گے, مسجدوں میں نکاح ہوگا جو ایک افضل طریقہ ہے سادگی سے, اور سادگی سے دلہنے گھر سے, تو آپ کے لیے ہاں شادی کو مشکل نہیں بنایا, شادی ہال میں شادی کو مشکل بنا دیا ہے. تو اسلام کہتا ہے کہ شادی کو آسان بناؤ, شادی ہال میں شادی کو آسان بناؤ ایسی کوئی حدیث ہمارے پاس نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. اسلام میں صرف اتنا ہے کہ نکاح اور شادی کو کیا بناؤ, آسان. شادی ہال میں آسان بناؤ اس کی کوئی ہمارے پاس حدیث نہیں. تو بہت اچھا کام کیا میرا خیال ہے. سودی لین دین کیا ہوتا ہے مختصر بتا دیں, نیشنل سیونگ میں پیسے رکھ کر منافع لینا. اب لمبے لمبے مضامین ہیں پورے ایم اے اسلامیات کے. سنت موقع اور غیر موقع پڑھنے کا طریقہ کیا ہے, بہت لمبے سوال نہیں پوچھو اس وقت, دو دو منٹ کے. ذی الحجہ کے 9 روزے ذی الحجہ کے 9 روزوں کی کوئی حدیث نہیں ہے, بس یہ ہے کہ ان ایام میں عبادت کی فضیلت دوسرے دنوں سے زیادہ ہے, باقی 9 ذی الحجہ کی فضیلت ہے.
خواتین جمعے کے دن گھروں میں پہلی اذان کے بعد نماز پڑھ سکتی ہیں؟ پڑھ سکتی ہیں. مفتی صاحب غصہ بہت جلدی آتا ہے. چھوٹی گوشت کھانا چھوڑ دو بھائی, جن کو غصہ زیادہ آتا ہے وہ گوشت نہ کھائیں, وہ کھیرے کھائیں, ککڑی کھائیں. گوشت سے انسان میں نا غضب بڑھتا ہے, تو وہ پہلے ہی مریض بنا ہوا ہے. اور دوسرا وہ یہ کام یہ کریں, نیند بھی پوری کیا کریں, سمجھ رہے ہو نا, پھر بھی آرام نہ ہے تو ڈاکٹر کو دکھائیں. یہ کوئی کلینک نہیں ہے, اور بھی نسخے ہیں غصہ کم کرنے کے, لیکن ابھی ہم یہ ٹائم نہیں ہے اتنا. کیا خواتین جانور ذبح کر سکتی ہیں؟ آج کل تو خواتین دنیا کا ہر کام کر سکتی ہیں بھائی, جائز ہے خواتین کے لیے جانور ذبح کرنا. اگر جماعت کی فرض نماز میں امام صاحب سے غلطی سے پانچ رکعت ہو جائے تو سجدہ صف سے نماز نہیں ہوگی. نماز پر تشدد احتجاج کی وجہ سے اسلام کا نام برباد ہوتا ہے. گستاخانہ خاکوں کے خلاف احتجاج کو اعتدال کا راستہ بتائیں. بہت اہم مسئلہ ہے یہ جو ہالینڈ میں گستاخی ہوئی ہے, اس پہ کیا کریں. میں نے اب تک اس لیے بیان نہیں دیا کہ میرے سامنے کوئی حل نہیں ہے اس کا کہ کیا کریں. لوگ کہتے ہیں بائیکاٹ کریں, تو بائیکاٹ کا فائدہ جب ہوتا ہے جب باقاعدہ بھرپور طریقے سے ایک مہم چلے, پھر پوری قوم بائیکاٹ کرے. اب واٹس ایپ پہ ایک آدمی نے کہہ دیا بائیکاٹ کرو, پھر دوسرے کا بیان آ گیا بائیکاٹ کرو, چار نے پیپسی چھوڑ دی, چار نے نہیں, جو اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا. تو اس لیے یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے سیاسی لیڈروں کی ذمہ داری ہے کہ وہ باقاعدہ اس پہ جیسے اپنے سیاسی جلوس نکالتے ہیں ایسے باقاعدہ ایک احتجاجی ریلیاں نکالیں, پھر اس میں لسٹ پیش کی جائے کہ یہ خاص چیزیں ہیں ہالینڈ کی جو بہت زیادہ, ساری چیزیں بھی نہیں, سب کچھ چھڑوا دیتے ہیں. اب نہ آدمی شیمپو کا رہا, نہ صابن کا رہا, کسی چیز کا بھی نہیں رہا, دہی سے سر دھو رہا ہے بیٹھ کے. تو بھائی آلٹرنیٹ تو بتاؤ, اور پھر کچھ محدود چیزیں ہوں جو بہت, یعنی ہمیشہ اس قانون کو فالو کیا جاتا ہے جو قانون فالو آسانی سے فالو کیا جا سکے. قانون ایسا بنایا جاتا ہے اس کو فالو بھی کیا جا سکے. ایسا قانون بنا دیا کہ فالو کرنا ممکن ہی نہیں ہے, تو چار دن احتجاج ہوتا ہے, اس کے بعد خود ہم اپنا مذاق اڑوا رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے ہاں کچھ علماء ہیں جو یہ تحریک چلا رہے ہیں, تو ان سے پوچھا جائے کہ بھائی کیسے اس کو مؤثر بنایا جائے. تو میرا رائے یہ ہے کہ جب تک کوئی مخصوص مصنوعات جو بہت زیادہ استعمال ہو رہی ہیں, وہ ایک تو ان کی لسٹ آنی چاہیے جو بہت زیادہ, ساری سب کا نہیں ہو سکتا بائیکاٹ, یہ عملاً ممکن نہیں ہے. ان کا آلٹرنیٹ بھی بتایا جائے, اور آلٹرنیٹ زمزم کولا نہیں. وہ پہلے پیپسی پہ ہوا تو آ گیا مقابلے میں, پتہ نہیں کون سے عجیب عجیب قسم کے کولے آ گئے, کھانسی کے شربت ٹائپ کے کولے تھے وہ. تو بھائی آلٹرنیٹ بھی کوئی خاندانی ہونا چاہیے نا. تو اوے زمزم کا نام نہیں آ جائے کلپ میں, وہ کمپنی چھوڑے گی نہیں مجھے. ہم بھی جوش میں بہت سی باتیں کر دیتے ہیں, زمزم کولا نہیں آنا چاہیے. اس ٹائپ کی چیزیں صحیح ہیں, تو ایسا ہونا چاہیے مخصوص چیزوں کا بائیکاٹ ہو جو بہت زیادہ استعمال ہو رہی ہیں, اور وہ بائیکاٹ پوری قوم کی طرف سے ہو. اور اس کا طریقہ یہ کہ جو ہماری سیاسی جماعتیں ہیں, کیونکہ پبلک ان کی کال پہ سڑکوں پہ, میں کال دوں گا کوئی, یہ لوگ نکل آئیں گے تھوڑے سے, اور کوئی بھی نہیں نکلے, آپ لوگ کبھی کوئی پتہ نہیں کتنے نکلیں گے نہ نہیں. تو جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں ان کی بات لوگ سنتے ہیں, ان کے بڑے بڑے جلسے ہوتے ہیں, وہ لوگ کال دیں, احتجاج کریں, دنیا دیکھے اس احتجاج کو, پھر فائدہ ہوگا. تو باقی یا حکومت کچھ ایسا اقدام کرے, ایکشن لے اس پہ کہ بھائی ہم ان, جب تک ہالینڈ یہ گستاخی جو خاکے جو ہے نا ان کو, یعنی ان کی نمائش بند نہیں کرتا, اس وقت تک ہم آفیشلی اپنے ملک میں ان تمام چیزوں پر پابندی لگاتے ہیں. اس طرح کا جب تک بھرپور نہیں ہوگا, تو میرے اور آپ کے ایک فلاں نے وہ صابن خریدنا چھوڑ دیا فلاں, اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا. اور پھر تھوڑے دنوں میں نے دیکھا جو علماء احتجاج کر رہے ہوتے ہیں وہی صابن استعمال, وہ خود تھک جاتے ہیں, کب تک احتجاج کریں بھائی, کوئی فائدہ تو ہو نہیں رہا. تو یہ بھرپور طریقے سے, اور ہونا ضروری ہے, یہ بہت ضروری ہے یہ ہونا, لیکن اس طریقے سے ہو تو کام ہوتا ہے, ورنہ پھر اپنا مذاق اڑوانے والی بات ہے, بجائے فائدے کے الٹا. وہ دیکھتے ہیں کہ یار انہوں نے چار دن بائیکاٹ کر لیا, اس کے بعد ہی ہم سے زیادہ یہ چیزیں استعمال کر رہے ہیں, پھر وہ آئندہ کے لیے ان ہمارے احتجاج اور بائیکاٹ کی ویلیو ختم ہو جائے گی. تو بائیکاٹ ہو تو ذرا خاندانی طریقے سے ہو. بھائی ٹائم بہت ہو گیا یار, پونے پہ نماز ہے. اچھا اللہ کے سوا ایڈوانس مہنگا, بہت ٹائم ہو گیا پھر بعد میں یار, اگلے سے اگلے. جی جرمنی میں جانا چاہتے ہیں بزنس اسٹارٹ کرنے, دو سال کے بعد واپس آ جائیں گے, لیکن دین کو وہاں جا کے بہت نقصان ہوگا. اگر غالب گمان ہے تو پھر تو جانا جائز نہیں ہے, لیکن جرمنی میں بہت سے لوگ دین بچا کے بھی کام کر رہے ہیں. تو آپ چار شادیاں کر کے چلے جائیں یہاں سے, چاروں کو لے جائیں وہاں پہ,
پھر انشاءاللہ وہ ایسی گت بنائیں گی کہ آپ کو اللہ کے علاوہ کوئی بھی جرمنی میں یاد نہیں آئے گا. ٹھیک ہے نا؟ تو پھر بزنس کریں. دین پہلے ہے بھائی، دنیا بعد میں ہے. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.